النبي صلى الله عليه وسلم محض ترویس آرام مبارک دس خلال تلی پنیو دست مبارکو ووٹ ماتن رسول اللہ پنیو دست مبارکو چوٹ کرن تیار جناب محمد رسول اللہ چوٹ تیار قسم پت بیدار کرن چانت میانی ماجی عائشت صدیق رضی اللہ تعالی ناس عائشة بنت بيدار تطوي طيار سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم بار بار شوز بوانا گرفتار قسم بروح دي وصل بوانا اوهي تسج مبارك يسمس كرك بنرات كجمت نس تحجد پرنس منگ منگ کرنس قربان لگس تہجد تہ پرن چونت مین پور پانس وقت نہ گرا گژھن تہجد تہ پرن بلکہ تیوت قیام لائن پائے مبارک ان بر میں مبارک حسن جناب محمد رسول اللہ امی باوجو حجر سدونس نعلان شیر مسجد امام یہ میدان شاہ سوار تک چھس مبارکی سوار دبن جوز حجر سدونس نالان شیرنس غیر کام کرنس قربان لگنس غیر کام کرنس قربان لگس الفست حیس می مست دالس حرفس حرفس قربان لگس عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے رضا و کرم گر سندر کتوس محمد رسول اللہ عائشہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی البیت محنت اہلی فرماون گر سندر اس گھر والن ہندن کامن اندر مالن مددگار گسن پیش محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گر کے مسکان مسادن جناب